जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के एक साबिक फॉरेन सेक्रेटरी रह चुकी हैं और इन्होंने आई थिंक इंतहाई वो जिसे कहते हैं ना, पढ़ी लिखी मंजी, और आई हैड दी अपॉर्चुनिटी टू लिसन हर। और इन्होंने एक आर्टिकल लिखा है, बड़ा इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, कि इंडिया की जो स्ट्रेटेजिक आर्क है, इट मस्ट लीव पाकिस्तान बिहाइंड। और उसका इसके इनका जो सेंट्रल आर्गुमेंट है वो ये है कि चाइना जो है वो हमारा असली राइवल है, पाकिस्तान इज अ मैनेजेबल रिस्क। सो देयर टू थिंग्स, पाकिस्तान इज द मैनेजेबल रिस्क। इस तरह का रिस्क है कि हम मैनेज कर सकते हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, चुटकी से मैनेज कर सकते हैं। एंड ये है कि इंडिया इज टू बिग, इंडिया डजंट नीड टू वरी। लेकिन एट द सेम टाइम द रियल टॉक इन इंडिया इज पाकिस्तान, पाकिस्तान, इट्स नॉट चाइना। आप बात समझ रहे हैं? The entire discourse in India, the discourse in media, the discourse in polity, the discourse in bureaucracy, digital media, everywhere it is all Pakistan. It is not being discussed Indo-Pacific and China. The discourse is about Pakistan, but they want कि जी चाइना हमारा एनिमी हो। मैंने भी इस पे कमेंट किया, मैंने कहा मैं आपसे थोड़ा शेयर भी करूं आर्टिकल। इफ यू फाइंड टाइम इसको पढ़ें, इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। और हमारे जैसे स्टूडेंट जो हैं, हम उन्हें जारी बात है, वी डू सी दिस एज ए, वो जिसे कहते हैं ना, वो देखते हैं एज एन अपॉर्चुनिटी। अब वो पाकिस्तान के बारे में कहते हैं जी ठीक है, न्यूक्लियर आर्म स्टेट है, हिस्ट्री है जी, ये एक्सपोर्ट करते हैं इंस्टेबिलिटी, और चाइना की प्रॉक्सी है। दैट इज अगेन डीलिंग पाकिस्तान एज ए थर्ड वर्ल्ड कंट्री, थर्ड रेटेड कंट्री, इज अ प्रॉक्सी ऑफ चाइना। इसके अंदर वो नजर आता है जैसे ईगोइस्टिक किस्म की एक चीज हो कि क्या है, आप प्रॉक्सी हैं चाइना की। अगले दिन आपको देखा होगा, वो जो सिंगापुर बेस्ड स्कॉलर हैं, उन्होंने उससे सवाल हुआ, इन्होंने जो मौजूद की एडिटर हैं बरखा दत्त ने सवाल किया कि पाकिस्तान चाइना की प्रॉक्सी है। उसने कहा कैसे पाकिस्तान चाइना की प्रॉक्सी है? चाइना से बिजनेस करता है, चाइना से वेपन्स खरीदता है, वेस्ट से जाके लोन लेता है, कारोबार भी करता है, अमेरिका यूरोप सबके साथ इंगेज है। प्रॉक्सी कैसे है? तो गेट इमोशंस आउट ऑफ योर थॉट्स बिफोर कमेंटिंग। ये जो मैडम कह रही हैं कि जी चाइना के टेक्टिकल गोल्स की प्रॉक्सी है, ये है, और डिसरप्टर है, और इस असल में अच्छा उल्टा चाइना को भी गालियां दे रहे हैं। मैडम एम्बेसडर साहबा जो है वो चाइना को भी गालियां दे रहे हैं, और पाकिस्तान को तो जारी बात दे रहे हैं। और दूसरा, मैंने इस पे ये कमेंट किया था, मैंने कहा बिल्कुल चाइना इंडिया के लिए एक बड़ा चैलेंज जरूर होगा, बट देयर इज अ क्वेश्चन, एंड दैट क्वेश्चन इज कि भैया जो इलेक्टोरल नीड्स हैं इंडिया की पॉलिटिकल क्लास की, वो कैसे पूरी होंगी अगर पाकिस्तान को फारा कर दिया? पाकिस्तान आपकी डिबेट का हिस्सा है, डोमेस्टिक इशू है। पाकिस्तान मे नॉट बी अ फॉरेन पॉलिसी इशू फॉर इंडिया। ठीक है जी। फिर वो मतलब डेरोगेटरी रिमार्क्स भी सारी बात है इस्तेमाल करते हैं पाकिस्तान के लिए, प्रेडेटरी स्टेट, और ठीक है जी। सो ये पाकिस्तान के बारे में देयर इज एन ऑब्जर्वेशन इन इंडिया। और इंडिया का वो कहती हैं कि जी हमें स्ट्रेटेजिक ट्रायंगल फ्रांस, यूएई, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया में इन्वेस्ट करना चाहिए। फ्रांस, यूएई, यूएस, फ्रांस एंड यूएई विद द यूएस। अब मैडम एम्बेसडर इज मोर कॉम्पिटेंट देन मी, बट इज देयर, डू यू थिंक दैट फ्रांस एंड यूएस कैन गो अलोंग विद? आपको लगता है? आपको नहीं अंदाजा कि जब बाइडेन साहब ने मना कर दिया था आने से रिपब्लिक डे पे,
تو پھر کون ان کو جو ہے وہ کس کو بلایا گیا تھا؟ فرانس کو. اور فرانس کی اور امریکہ کی ڈو یو تھنک دیٹ جب امریکہ نے انڈو پیسفک ڈاکٹرن انٹروڈیوس کرائی تھی، جو میڈم کہہ رہی ہیں کہ انڈو پیسفک میں فوکس کرنا چاہیے، دے لیفٹ فرانس آؤٹ. ابھی 2 دن پہلے فرینچ پریزیڈنٹ ایمانوئل میکرون نے شنگریلا ڈائلاگ پہ یہ کہا تھا دیٹ ایشیا اینڈ یورپ دے نیڈ ٹو فارم این الائنس بیکاز گریٹ پاورز ہمارے ساتھ کھیل رہی ہیں. یو گیٹنگ مائی پوائنٹ؟ تو گریٹ پاورز میں ہی واز مینشننگ چائنا اینڈ رشیا بٹ ہی واز آلسو criticizing US. So Americans and the French both left each other out when dealing with Asia and Indo-Pacific. اور میڈم کہہ رہی ہیں کہ نہیں، فرانس UAE اور US کے ساتھ ہمیں اسٹریٹجک ٹرائنگل بنانی چاہیے، اور دوسری جاپان، آسٹریلیا اینڈ انڈونیشیا. اس کی یہ ٹرائنگل کی ویلیو ہے، اس کو میں سمجھتا ہوں شی از رائٹ. سو آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ So the question is, sometime all what we have to do is, all what we need to be more rational in our thinking. ہمیں اپنی thinking میں rational ہونا چاہیے. اینڈ میڈم زیادہ مجھ سے جانتی ہیں لیکن میری آبزرویشن ہے. سو دیٹ از امپورٹنٹ. انڈیا بہت بڑی اکانومی ہے، انڈیا بہت بڑا ملک ہے. انڈیا از ٹو امپورٹنٹ ٹو بی اگنورڈ. اور وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ہمیں لیگیسی کانفلکٹ میں نہیں رہنا چاہیے. بٹ میڈم آئدر یو آر سپورٹنگ پرائم منسٹر مودی کہ ان کا وہ جو لیگیسی کانفلکٹ کو تو وہ لے کے چل رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے پاکستان سے بات نہیں کرنی، ہم کشمیر کا ذکر نہیں کریں گے، یہ کون ہے، ہم نے سنگل ہینڈیڈلی حل کر لیا ہے. دنیا میں جا کے وہ دوبارہ ہائفنیشن ہو گئی ہے، دنیا کہہ رہی ہے کشمیر از اے ڈسپیوٹڈ ایشو، آپ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں لیگیسی کانفلکٹ میں نہیں جانا چاہیے. اور آخر میں جو انہوں نے بات کی ہے کہ جی انڈیا کا جو رائز ہے وہ پاکستان کے کولیپس پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا، لیکن اٹ ڈیپینڈس کہ جی کیا ہماری جو ہے نا، کیا ہم پاکستان کی جو ہمیں روکنا چاہے گا تو اس کو ہمیں روکنے نہیں دینا چاہیے. سو اسٹریٹجک میچورٹی جو ہے وہ اس میں اندر ہے. یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، لیکن دا کوشچن از کہ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہوں گی میڈم، ہو سکتا ہے، لیکن جو پولیٹیکل کلاس ہے اس کی نیڈز ڈفرینٹ ہیں. جو اسٹریٹجک کمیونٹی انڈیا کی دے میں بی ریشنل آن مینی اکاؤنٹ، لیکن آن انڈو پیسفک دا گیم از اوور ایز لانگ ایز ٹرمپ از کنسرنڈ. اگر آپ کو نہیں یقین تو آپ چیک کر لیں. آن انڈو پیسفک دا گیم از اوور. دنیا کو سمجھ آ رہی ہے بھائی، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں سوری دس از ناٹ، وی آر ناٹ گوئنگ ٹو گیٹ انٹو اٹ. دنیا کو سمجھ آ گئی ہے نا. سو یہاں پہ آپ مجھے بتائیں بندہ اس پہ اب کیا کیا جانا چاہیے. جسٹ شیئرنگ دس تھاٹ. یہ میں نے جب شروع آرٹیکل پڑھا تو میں نے کہا یہ میڈم کیا باتیں کر رہی ہیں. شی از ویری وائز، بڑی اچھی انہوں نے کام کی باتیں بھی کی ہوئی ہیں بیچ میں، اور ساری کام کی باتیں، کوئی ایک بھی ایسی فضول بات نہیں ہے. میرے لیے بڑی لرننگ ہے اس میں. لیکن دا کوشچن از کہ مجھے تو لگ رہا ہے اپنی گورنمنٹ کو کرٹیسائز کر رہی ہیں کہ بھائی تم یہ کدھر پھنس کے رہ گئے ہو پاکستان کو. لیکن پاکستان کے بغیر انڈیا کی کچھ چیز کمپلیٹ نہیں ہوتی. ہمیں تو چلو ہمارا تو سیدھا سیدھا ہے نا کہ ہم تو یار ٹھیک ہے، ہمارا تو اس میں ایک چیز ہے اس میں، ٹھیک ہے نا جی. لیکن دا ریئل تھنگ از دیٹ دا گورنمنٹ آف پاکستان تو نہیں پرائم منسٹر مودی کو روز فون کرتی یا کہتی کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں وہ کرنا چاہتے ہیں. مودی صاحب ہر روز ہمیں مارتے رہتے ہیں. جب ان کا دل کرتا ہے اٹھتے ہیں، حملہ کر دیتے ہیں، ہم ڈیفینڈ کرتے رہتے ہیں اپنے آپ. آئی تھنک دیٹ از سم تھنگ. یہاں سے اگر انڈیا نکلے، ہم تو کہتے ہیں انڈیا لیڈ کرے، اس خطے کو آگے لے کے چلے. انڈیا از اے بگ پلیئر اور انڈیا کر سکتا ہے یہ.
انڈیا کین ڈو اینڈ انڈیا مسٹ ڈو. ہمیں ہمارے بارے میں ہمیں بھی ساتھ لے کے چلے, اکنامک پارٹنر بنائے. آپ کہتے نہیں ہیں ہمیں ڈیمونائز کرنا ہے. دیٹ از ویئر آئی تھنک انڈیا کو یہ آئی تھنک وی ہیو ٹو گیٹ, یہ جو جانڈرزڈ اپروچ ہے نا, اس سے باہر نکلنا پڑے گا. اف وی ریئلی ہیو ٹو گرو. یہ نہیں ہو سکتا جیسے یورپ باہر نکلا تھا, ایگوز سے باہر نکلنا پڑے گا. لیکن اب ہم کیا کریں, ہمارا اس سے کوئی قصور نہیں ہے. وہاں پہ پولیٹیکل کلاس جو ہے وہ اگر اس کے الیکشنز کا مسئلہ آ گیا تو ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے. تھینک یو.